آپ کو کوئی پسند آتی ہے پیغام بھیجو، دوستیاں مت لگاؤ۔ قرآن نے دوستیاں لگانے سے صاف طور پہ کیا کیا ہے؟ منع، کیونکہ لوگ شادی کے چکر میں بھی دوستیوں کو طول دیتے ہیں۔ ایکچولی ہم ایک دوسرے کو سمجھنا چاہتے ہیں۔ لڑکی سے زنا بھی حرام ہے اور دوستی بھی حرام۔ شادی کرنا چاہتی ہو، پیغام بھیج رہا ہوں، قبول ہے بتاؤ، نہیں ہے تو میرے پاس ٹائم نہیں ہے۔ اس سے توبہ کرتے ہو کہ نہیں کرتے؟ یہ میں مذاق نہیں کر رہا میرے بھائی، آخرت میں ٹھیک ٹھاک چترول ہے زنا پر۔ تیرے پاس جب حلال ذریعہ ہے اسے چھوڑ کر تو حرام کی طرف کیوں گیا؟